الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. کم و بیش ہر شخص چاہتا ہے کچھ ایسے طریقے معلوم ہو جائیں کہ جن کا کرنا بھی آسان ہو اور جن کے اختیار کرنے کی وجہ سے اس کی دعائیں اس کی فریادیں قبول. آئیے آج کے سبق میں ایک ایسا ہی ثابت شدہ طریقہ نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے ساتھ اپنے گھروں میں لے جائیں. امام ضیاء المقدسی نے سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا، ایک بدو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کیا مجھے کوئی خیر کی بات سکھلا دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدو کے ہاتھ کو پکڑا اور فرمایا، تم کہو چار کلمات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سکھلائے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. بدو نے چاروں کلمات کو اپنے انگلیوں پہ شمار کی، کچھ دیر سوچا پھر چلا، تھوڑی دور گیا وہاں سوچا پھر واپس آ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور اپنے پاس موجود صحابہ سے فرمایا، اس نے کچھ سوچا ہے. حاضر ہوا عرض کیا، آپ نے جو چار کلمات مجھے سکھلائے ہیں وہ چاروں کے چاروں اللہ کے لیے، میرے لیے کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو نے کہا یا جب تو کہتا ہے سبحان اللہ، اللہ تعالی جواب میں فرماتے ہیں صدق، تو نے سچ کہا. بندہ نیچے سے پکارے عرش پر، رب جواب دے، یہ چھوٹی بات ہے یا بڑی؟ آج باتیں ترستے ہیں کہ پہلی آواز کے بیٹا بیٹی بہو پوتا جواب دے، ایسی بات ہے کہ جواب نہیں دیتے؟ کم خوش نصیب ہیں، کسی مسئلہ خوش نصیب تھوڑے ہیں جو بڑے کی پہلی آواز پہ جی کہتے ہیں، وگرنہ اور اگر بڑا زیادہ بول رہے کی کھپائی کی کھپائی کیوں ہے؟ اور یہاں قوم مثال نہیں بنے. اللہ جواب میں فرماتے ہیں تو نے سچ کہا، اسی طرح چاروں کلمات کے جواب میں اللہ ہر دفعہ فرماتے ہیں تو نے سچ کہا. فرمایا پھر تو کیا ہے؟ اللہم اغفر لی، اے میرے اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے. جواب میں اللہ فرماتے ہیں میں نے کر دیا. تو کہ اللہم ارحمنی، اے میرے اللہ مجھ پہ رحم کر دیجئے. اللہ فرماتے ہیں میں نے کر دیا. تو کہ اللہم ارزقنی، اے میرے اللہ مجھے رزق دے. اللہ فرماتے ہیں میں نے رزق دے. پانچ منٹ ہو گئے، وظیفہ ختم. چاہیں تو ایک دفعہ پھر کہہ دیں چار کلمات میرے ساتھ اب کہہ لو تاکہ یاد کرنے میں آسانی ہو. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور ہر جملے کے جواب میں اللہ جواب دے، تو نے سچ کہا یقیناً.
اور پھر اس کے بعد اللہ سے تین باتیں مانگنا. نمبر ایک اللہم اغفر، اللہ کہتے ہیں کر دیا. دوسری دعا بولو اللہم ارحمنی، اے میرے اللہ مجھ پہ رحم کر دے، اللہ کہتے ہیں کر دیا. تیسری دعا بندہ کہتا ہے اللہم ارزقنی، اے میرے اللہ مجھے رزق دے، اللہ فرماتے ہیں میں نے دے. اللہ مجھے آپ کو یہ دعا ہمیشہ کرنے کی توفیق دے، اور اس دعا کا فائدہ پانا ہم سب کے نصیب میں فرمائیں.